کالیاں زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا کالیاں زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا کالیاں زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا کالیاں زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا دساں کیویں مصطفیٰ دی کڈی سونی شان ہے دساں کیویں مصطفیٰ دی کڈی سونی شان ہے آپ دی تعریف وچ سارا ہی قرآن ہے آپ دی تعریف وچ سارا ہی قرآن ہے دساں کیویں مصطفیٰ دی کڈی سونی شان ہے دساں کیویں مصطفیٰ دی کڈی سونی شان ہے آپ دی تعریف وچ سارا ہی قرآن ہے آپ دی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب بھائیوں کا دلی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں اور خصوصاً پی کیو این سی کی پوری ٹیم کا جنہوں نے اتنی محنت سے یہ محفل سجائی اور یہ دو تین گھنٹے اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس کے محبوب کی یاد میں گزرے میں دلی طور پر بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں اور انشاءاللہ یہ محفلیں ہر مہینے کی آخری جمعرات کو انشاءاللہ یہ محفلیں ہوتی رہیں گی اور آپ بھائی تشریف لاتے رہیں اور ان محفلوں کو رونق بخشتے رہیں پی کیو این سی آپ سب کی شکر گزار ہے کہ آپ اپنا وقت نکال کے یہاں تشریف لائے اور اس محفل کو رونق بخشی آپ ہمارے لیے دعا کریں ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شہزاد احمد صدر پی کیو این سی میں تمام پاکستانی کمیونٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج اس محفل میں آ کے اس محفل کو رونق بخشی اور اسی طرح ہر مہینے ہم مہینے کی آخری جمعرات اسی طرح کی محفل کا اہتمام کرتے رہیں گے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ شرکت کر کر ہمیں حوصلہ افزائی بخشیں شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد افضل شافی ہے میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں پاکستان قرات و نعت کاؤنسل کا ہم لوگوں نے جو ہمارا آبجیکٹیو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نئے ٹیلنٹ کو موقع دیں اور فن نقابت فن نظامت اور قرات و نعت میں ان لوگوں کو اس فن سے آگہی دی جائے اور ان کی ٹریننگ دی جائے ہم اس سلسلے میں ایک نرسری تیار کر رہے ہیں انشاءاللہ یہ بچے جو آج ٹریننگ پا رہے ہیں کل کے بڑے کامیاب قاری کامیاب نعت خوان نقیب اور خطیب ہوں گے آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ ہمیں پاکستان کمیونٹی کا اور تمام ارباب اختیار کا شکریہ ادا کرنا ہے جنہوں نے ہمیں ہر موقع پر سپورٹ کیا مجھے یقین ہے کہ پی کیو این سی کو آپ کی محبتیں اسی طرح حاصل رہیں گی بہت شکریہ الحمدللہ الذی وہب لی الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق لہروں پہ ایک بار قدم رکھ کے تو دیکھ لو ارے خود پار اتار آئے گا دریائے مصطفیٰ خود پار
اتار آئے گا دریائے مصطفیٰ، اور مکتا عرض ہے کہ میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی، میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی، ارے مانگے وہ اور کیا جسے مل جائے مصطفیٰ، مانگے وہ اور کیا جسے مل جائے مصطفیٰ۔ لیتے ہی نام آنکھ سے آنسو ٹپک پڑے، پانی کو کتنا پیار ہے ابھی حسین سے، پانی کو کتنا پیار ہے ابھی حسین سے، بھٹکتا ہے دل بدر نہ رہتا ہے چین سے، شرمندہ ہے آج بھی پانی حسین سے، بے زورانو سونا زور دیندا تے اساں جدوں وی منگے حضور کولو ساڈا لبی سانوں فل پور دیندا، صدقے جائے مدینے دے شہنشاہ مکدے نہیں گہور دیندا، جب گلے میں میرے کانٹے پڑنے لگے، حوض کوثر سے جو تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے، اور رنگینیاں سمیٹ کے کونین کی کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجدار کا سیدنا و مولانا محمد۔
وبارك وسلم.